अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। दीन आगही के साथ हाजिर हैं हम। आज हमारा मौजू है अशरे ज़िलहज्जा की फ़जीलत और अहमियत। कुरान करीम ने सूरह फ़जर की इब्तिदाई आयात में अल्लाह तबारक व तआला ने चंद चीज़ों की कसम खाई है, और अल्लाह तबारक व तआला जिस चीज़ की कसम खाते हैं उस चीज़ की अहमियत बतलाना मकसूद होती है और उस चीज़ की अज़मत की दलील होती है। और उसमें एक कसम है वलयालिन अश्र, और कसम है 10 रातों की। और 10 रातों की कसम उठाने का मतलब यह है कि ये 10 रातें बहुत अज़मत वाली रातें हैं, ये बहुत बरकत वाली रातें हैं। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जो मुफस्सिर कुरान हैं, कि इनसे मुराद अशरे ज़िलहज्जा की 10 रातें हैं। और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये सबसे अफजल दिन हैं साल के, और इन अय्याम में, इन दिनों में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करना और आमाल जो अल्लाह को महबूब हैं उन आमाल को करना, यह अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है। वैसे तो इंसान को सारी ज़िंदगी इस सब मिशन में गुजारनी चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी में गुजारनी चाहिए, लेकिन कुछ दिनों को अल्लाह ने, कुछ दिनों पे फजीलत बख्शी है, कुछ अय्याम को अल्लाह तबारक व तआला ने फजीलत बख्शी है। उन्हीं में से एक ये ज़िलहज्जा के पहले 10 दिन हैं। इनके यहाँ अल्लाह तबारक व तआला की वेटेज, अमल की जो वेटेज है वो बढ़ जाती है। जाहिर सी बात है, अमल की वेटेज आम दिनों में इखलास की वजह से बढ़ती है कि जब अमल में इखलास होता है तो अमल में वज़न बढ़ जाता है, और इसी तरीके से ख़ास दिनों के अंदर भी उसकी वेटेज बढ़ जाती है। तो हमें मेहनत करनी चाहिए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिनों में से कोई दिन ऐसा नहीं है जिसमें नेक अमल करना अल्लाह के नज़दीक अशरे ज़िलहज्जा से ज़्यादा महबूब हो। सहाबा ने फरमाया, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना भी? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अलबत्ता उस आदमी का जिहाद जो अपनी जान माल के साथ अल्लाह की राह में निकला फिर वापस ना हुआ, हाँ, ये उससे भी ज़्यादा अफजल है, क्योंकि वो अल्लाह के रास्ते में शहीद हुआ। यानी जिहाद ऐसा कि जिसमें उसने अपना जान माल सब कुछ लगा दिया, वापस भी नहीं आया, वो तो महबूब है। अदरवाइज ये सबसे ज़्यादा महबूब दिन है। तो जाहिर है कि वो तो बड़ा रुतबा है। तो अशरे ज़िलहज्जा दिनों के एतबार से बरकत वाले दिन हैं, बरगुज़ीदा दिन हैं, फजीलत वाले दिन हैं। इन दिनों में अरफा भी आता है जो ज़िलहज्जा का दिन है। इन्हीं दिनों में अफ़ाल हज भी आते हैं जो इन अय्याम के अंदर हैं। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अय्याम में एक दिन का रोज़ा अल्लाह के यहाँ सवाब में 1 साल के रोज़ों की बराबर है। एक रात की इबादत लैलतुल क़द्र की इबादत का अजर रखती है। इससे मालूम हुआ कि दिन में रोज़े रखने चाहिए, रात को इबादत करनी चाहिए, रात के आखिरी हिस्से में इबादत की तौफीक मिल जाए, चाहे 2 रकात नमाज नफिली हो, बड़ी सआदत की बात है। अज़वाज मुताहरात नक़ल फरमाती हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप 9 दिनों के रोज़े रखते थे, और फिर इन दिनों में जब अरफा का दिन आता था जो 9 का दिन है, इस दिन रोज़ा बतौर ख़ास बड़ी फ़जीलत का हामिल है, तो उसमें ख़ास तौर पे रखा करते थे। फिर इसी तरह जो ईद रात आती है, जो चांद रात होती है, यानी आम इसमें तो चांद चूँकि पहले नज़र आ चुका होता है, लेकिन जो ईद की रात है, जो 10वीं की रात है, वो भी इबादत वाली रात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये इबादत वाली रातें हैं तो हमें क्या करनी चाहिए, टू डूज़ क्या है हमारे लिए? पहली बात तो ये कि नमाज़ों का एहतमाम करना है, मुनकरात से बचना है, हमें मुनहियात से बचना है। सबसे पहले अपने वक्त को कीमती बनाना है। जब आपने कहा वक्त को कीमती बनाना है तो फिर जाहिर सी बात है उन तमाम चीज़ों से हमें छोड़ना होगा जिसमें हमारा वक्त ज़ाया हो रहा है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अय्याम में कसरत से ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अल्लाहु अकबर कहो, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये वैसे भी एक अमल है जो 9 से शुरू होकर 13 तक जाएगा, वो भी हमें आगे आएगा, लेकिन जब शुरू से आए यकुम ज़िलहज्जा से इसका जिक्र बढ़ा दें, तीसरे कलमे का, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला, ये अय्याम तहलील हैं, अल्लाह की तकबीर बयान करने के हैं। इन अय्याम में ज़िक्र कसरत से करना चाहिए, अल्लाह कुरान करीम की तिलावत,
چلیں آپ ٹو ڈوز نکال لیں، کوئی اپنا ٹائم ٹیبل آج سے بنا لیں بیٹھ کے، ایک پارہ ہم پڑھیں گے، ہم ترجمے سے پڑھیں گے، ہم جو ہے وہ اسی طریقے سے نمازوں کا اہتمام کریں گے، فرض نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے، نوافل کا اہتمام کر لیں، بھائی دفتر جانے سے پہلے 2 رکعت نماز نفل اشراق پڑھ کے جائیں، اوابین کی نماز مغرب کا اہتمام کر لیں، نوافل کا اہتمام کر لیں، اور تہجد کا اہتمام کر لیں، اور اگر تہجد نہیں ہو سکتی تو سونے سے پہلے صلاۃ اللیل پڑھ کے سوئیں۔ ان راتوں میں خاص طور پہ اس کا اہتمام کرنا، فجر کا اہتمام کرنا، اور اپنی دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ کچھ قوت دعا کو بڑھائیں، 5 منٹ 10 منٹ کوئی دعا کو بڑھائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ایام ہے نا، اس میں آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو رہی ہے، اسٹریٹ اوے سبمٹ ہو رہی ہے، تو اللہ کے دربار میں اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کریں، وچ از کالڈ دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اور اس میں خاص طور پہ اگر ہم روزے کا اہتمام ہر روزانہ نہیں رکھ سکتے تو کم از کم 9 ذی الحجہ کا اہتمام کر لیں۔ 9 ذی الحجہ جس جگہ پہ ہو رہی ہے، آپ امریکہ میں ہیں، آپ انگلینڈ میں ہیں، آپ پاکستان میں ہیں، آپ آسٹریلیا میں ہیں، wherever you are، جہاں 9 ذی الحجہ وہاں کی ہوگی۔ عرفہ جدہ کا عرفہ نہیں ہے، وہاں کا عرفہ نہیں ہے، مکہ المکرمہ کا عرفہ کا دن کا مراد نہیں ہے، یہاں جہاں پہ 9 ذی الحجہ ہے اس کے مطابق آپ نے کرنی ہوگی۔ عرفے کے دن کا روزہ اس کے بعد والے سال اور پچھلے سال 2 سالوں کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ عرفہ کا روزہ مستقل فضیلت ہے اس کی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا بابرکت دن ہے، 2 سالوں کے گناہ معاف ہو رہے ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی شان کریمی ہے۔ تو ہمیں اس پختہ عزم کے ساتھ جو ہے اس عمل کو کرنا چاہیے۔ اور پھر ایک ہدایت یہ بھی دی گئی، ایک ہدایت یہ ہو گئی روزے کی، دوسری ہدایت کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو زائرین ہیں، جو ضیوف الرحمن ہیں، جو اللہ کے مہمان ہیں، ان کی مشابہت بھی پسند ہے۔ یہ جو مشابہت ہے نا، یہ بڑی کام کی چیز ہے۔ آپ ریزیمبلنس اختیار کر لیں اللہ والوں کی، تو آپ اس کیٹیگری میں فال کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور وہ مشابہت کیا ہے کہ ناخن اور بال کٹوانے سے احتراز کرنا ہے جس کے ذمہ قربانی ہے۔ جو آدمی قربانی کا ارادہ کرتا ہے وہ اپنے بال اور ناخن نہ کتروائے۔ جب قربانی کا آپ نے ارادہ کر لیا ہے، اب آپ نے چاند دیکھ لیا تو اس کے بعد اس سے منع فرمایا۔ ہاں، یہ حجاج کے لیے نہیں ہے، جو حج کر رہے ہیں وہ تو بال اور ناخن ان کا جو ہے مسائل ڈیفرنٹ ہے تمتع والے کے اور اس کے، لیکن جو قران اور افراد کر رہا ہوتا ہے، جس نے احرام باندھ لیا ہوتا ہے، وہ تو نہیں کر رہا ہوتا، تو اس سے مشابہت آپ کی جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ ہاں، یہ بات ہے کہ یہ فرض نہیں ہے، یہ ممانعت جو ہے یہ مکروہ تنزیہی ہے، اگر کسی نے نہیں کروایا، ترک اولا ہے، حرام نہیں ہے، لیکن ریکمینڈڈ ہے کہ آپ یہ نسبت اور مشابہت پیدا کریں اور اس کا ہم خاص طور پہ اہتمام کریں۔ پھر اسی طریقے سے ایک اور اہم فضیلت جو اس کی آتی ہے وہ یہ ہے کہ 9 سے لے کے 13 تک ہر نماز کے بعد، عورت ہو یا مرد ہو، جماعت کی نماز ہو یا انفرادی نماز ہو، اس میں تکبیرات تشریق کا پڑھنا، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد، تو تکبیرات تشریق کا پڑھنا ہے۔ اس بات کا خاص طور پہ اہتمام کر لیں۔ پھر اس کے اندر قربانی بھی آئے گی۔ تو عشرہ ذی الحجہ کے اندر علماء نے لکھا کچھ تھوڑا بہت صدقہ کر لیں، روزانہ صدقے کا اہتمام کر لیں تو آپ کو اجر مل جائے گا، اس صدقے کی ویٹیج بڑھ جائے گی۔ کچھ وقت اعتکاف کر لیں مسجد میں، 15 منٹ پہلے چلے جائیں، آدھا گھنٹہ پہلے چلے جائیں، مغرب کے بعد آدھا گھنٹہ بیٹھ جائیں، اعتکاف کی نیت سے مسجد میں اعتکاف کی نیت سے بیٹھ جائیں۔ ان دنوں کو یوٹیلائز کرنا ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، وقت کی حفاظت کرنی ہے، تو کچھ گروپ سے ایگزٹ کر لیں۔ آئی تھنک کہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، لوگ برا نہیں مانیں گے، کہہ دیں یہ 10 دن ہے اور میں اپنے وقت کو سیو کرنا چاہتی ہوں۔ تو اگر آپ نے کچھ ویڈیوز کو آگے فارورڈ نہیں کیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ کچھ چیزیں اگر آپ نے نہیں دیکھی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور کچھ آپ کو اگر پاکستان کی خبروں کے بارے میں پتہ نہیں چلا تو انشاءاللہ وہ آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا، برا نہیں ہوگا۔ کچھ گروپ سے ایگزٹ کریں اور موبائل فون کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں، جتنی ضرورت بقدر ضرورت ہو۔ وقت کو قیمتی بنائیں، وقت کو قیمتی بنائیں، اور یہ وقت چلا گیا، پتہ نہیں زندگی میں اگلے 10 دن آنے نہیں آنے، عشرہ ذی الحجہ ہماری زندگی میں بعد میں ہے یا نہیں ہے،
یہ قیمتی دن ہیں، ان دنوں کو قیمتی بنائیں، اللہ سے مانگنے کے دن ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی درخواست کو پیش کرنے کے دن ہیں. لیٹ سبمٹ یور اپلیکیشن واٹ ایور یو ہیو، اور اچھی نیت کے ساتھ عشرہ ذی الحجہ کو شروع کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگے بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اس کی روح بھی عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ان دنوں کو قیمتی بنائے. اپنے گھر میں بھی اس کا ماحول پیدا کریں، اپنے دفتر میں بھی اس کا ماحول پیدا کریں، وقت کو قیمتی بنائیں، ان گناہوں سے بچیں جس سے عمل ضائع ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ان دنوں کو انتہائی قیمتی بنائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ دین و دنیا میں آپ حضرات کو ترقی عطا فرمائے، اپنی رضائے کاملہ عطا فرمائے. جزاکم اللہ احسن الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.